کتنی اعلی شان ہے جن کی عظمت کی سب ملائک پر بھی انسان کو فضیلت جو ملی سب ملائک پر بھی انسان کو فضیلت جو ملی ہر بشر پر یہ سراسر علم کا احسان ہے ہر بشر پر یہ سراسر علم کا احسان ہے حسن کے باعث تو یوسف قید خانے میں گئے حسن کے باعث تو یوسف قید خانے میں گئے مصر کا سلطان ہے جہالت زندگی میں تیرگی ہی بس علم کی پہچان ہے